درود بھیجے محمد و آل محمد پر. اللهم صل على محمد و آل محمد. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحه القائل ولا يحصي نعمه العاد ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بغض الهمم ولا يناله غوث الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته واتدى بالسحور ميدان أرضه ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على نبينا ومولانا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين الميامين الذين أذهب الله عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد لا سيما على بقية الله في الأرضين ولعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال الرسول صلى الله عليه وآله وسلم شهر هو عند الله أفضل الشهور وأيامه أفضل الأيام ولياليه أفضل الليالي وساعته أفضل الساعات هو شهر دعيتم فيه إلى زيافة الله وجعلتم فيه من أهل كرامة الله. درود بن محمد عليه الصلاة والسلام. صلى الله محمد وآل محمد. خطبہ شابانیہ کے حوالے سے جو سلسلہ گفتگو شروع ہوا آج اس کے حوالے سے چوتھی مجلس کہ خطبے کے اندر پیغمبر ختمی مرتبہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ یہ مہینہ خدا کے نزدیک افضل مہینوں میں سے افضل سپرلیٹیو ڈگری ہے. خوب اردو میں تو خیر یہ معنی نہیں ہوتے لیکن عربی میں ہوتے ہیں یہ چیز بہتر ہے ایک اس سے بہتر ہے ایک سب سے بہتر ہے تو افضل استعمال ہوتا ہے کہ فضیلت کے اعتبار سے اس سے زیادہ کوئی نہیں. تو مہینوں میں اگر خدا کسی مہینوں کو فضیلت بخش رہا ہے تو وہ خود اللہ کے رسول کی زبان سے جاری کروا رہا ہے کہ افضل الشہور یہ رمضان کا مہینہ جو ہے مہینوں میں خدا کے نزدیک سب سے فضیلت والا ہے. صرف مہینہ فضیلت والا نہیں ہے, مہینے کے اندر دن ہوتا ہے, راتیں ہوتی ہیں, گھنٹے ہوتے ہیں, تو یہ مہینہ ہر اعتبار سے فضیلت والا ہے. اس کی راتیں افضل ترین راتوں میں سے ہیں, اس کے دن افضل ترین دنوں میں سے ہیں, اس کے گھنٹے افضل ترین گھنٹوں میں سے ہیں. رمضان کے دن اور رات میں کوئی فرق نہیں, جو فضیلت رات کی ہے وہی فضیلت دن کی. شب قدر جو کل گزری اور کل آنے والی شب قدر ہے, شب قدر کی رات اور دن میں کوئی فرق نہیں ہے, ثواب کے اعتبار سے دونوں برابر ہیں. تو پروردگار عالم اس مہینے کو اتنی فضیلت بخش رہا ہے کہ اس کے بعد اللہ کے رسول ارشاد فرما رہے ہیں کہ یہ وہ مہینہ ہے کہ شہر ہوا دعیتم فیہ الی ضیافۃ اللہ. رمضان وہ مہینہ ہے کہ جس میں اللہ نے تمہیں اپنا مہمان بنایا, اللہ تمہارا ہوسٹ میزبان اور تم اس کے مہمان. وَجُعِلْتُمْ فِيهِ إِلَىٰ أَهْلِ كَرَامَةِ اللَّهِ اور اس مہینے میں پروردگار عالم نے تمہیں اہل کرامت میں سے قرار دیا.
تو اب یہاں سے جس جملے پہ آج گفتگو ہوگی وہ ہے کہ اللہ ہمارا میزبان ہے اور ہم اس کے مہمان ہیں. آپ جو میں باتیں کروں گا یہ میری اپنی نہیں بلکہ مرحوم علامہ جوادی اللہ مقامہ کی. یہ اس جملے کو جب بھی وہ بیان کرتے تھے تو اس طرح بیان کرتے تھے, اور میں جب یہ خطبے کا یہ والا پورشن پڑھتا ہوں تو میں قبلہ مولانا مرحوم صاحب کی یہ باتیں ضرور بیان کرتا ہوں, کیونکہ ممبر سے جب دوبارہ ریپیٹ ہوگی ان کو بھی ثواب ملے گا. اور بہرحال ایک اعلیٰ پائے کے عالم دین تھے, تو ایک عالم دین کی بات میں زیادہ اثر ہوتا ہے, وزن ہوتا ہے کہ چاہے دی جائے گی طالب علم کوئی بات کرے. تو ایشان اندر مرحوم جوادی صاحب فرماتے تھے کہ مہمان نوازی کے کچھ آداب ہوتے ہیں. لیکن جب کوئی بلاتا ہے نا مہمانی پہ تو کچھ شرائط اس کے لیے ہیں اور کچھ شرطیں ہیں آنے والے کے لیے. جو مہمان کو بلا رہا ہے اس کے لیے شرط یہ کہ اس کی عزت کرو. مہمان بلایا ہے اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ تمہارا اس کی انسلٹ کرو, اس کی بے احترامی کرو, نہیں, اس کی عزت کرو. اور جب آ جائے تمہارے گھر پہ تو بہترین توازن کرو, جو تمہاری حیثیت ہے, جو تمہاری شان ہے, اس کے حساب سے تم اس کی توازن کرو. تو جو مہمان ہوسٹ کے حقوق ہیں وہ خطبے کے اندر پکڑ دیا گیا, اللہ نے خود ہی بیان کر دیا اللہ کے رسول کی زبان سے کہ اس مہینے اگر تم کو اپنا مہمان بلا رہا ہے اور خود میزبانی کے فرائض انجام دے رہا ہے تو بہترین ضیافت سے تمہاری ابتدا کر رہا ہے اس مہینے کی, بالبرکت والرحمت والمغفرت, یعنی تمہیں اتنی عزت دے رہا ہے کہ اس مہینے میں جو برکت کا مہینہ ہے, رحمت کا مہینہ ہے, مغفرت کا مہینہ ہے, اس مہینے میں تمہیں اپنے لیے ضیافت کے لیے بلا رہا ہے. اور خاتم میں تمہاری کیا کر رہا ہے, جیسے آپ کے یہاں مہمان آتا ہے, ہمارے یہاں مہمان آتا ہے, ہم اس کے سامنے کھانے کے ٹائم میں تو کھانا رکھتے ہیں اور ٹائم پہ آ جائے تو ناشتہ رکھتے ہیں. تو پھر ہمارا مسئلہ یہ کہ ہم مہمان بلاتے تو مہمان کی پرسنالٹی دیکھ کے خاطر کرتے ہیں. پیسے والا آ رہا ہے تو کھانوں کی جو ہے وہ لائن لگی ہوگی, لیکن معمولی آ رہا ہے, غریب آ رہا ہے تو ایک سالہ رکھ دیں گے, وہ بھی احسان کریں گے, اس کو یہ بھی نہیں ملتا تو میں کھلا رہا ہوں. اگر ضیافت سیکھنی ہے نا, مہمان نوازی, میزبان بننے کا سلیقہ سیکھنا ہے تو خدا سے سیکھو. اس مہینے میں غریب بھی آ رہا ہے, امیر بھی آ رہا ہے, لیکن دینے میں کوئی فرق نہیں, اللہ سب کو ایک ہی طرح انٹرٹین کر رہا ہے. یہ نہیں کہ یہ فیکٹری آنر ہے تو اس کے لیے اللہ نے کہا کہ نہیں اسے مغفرت زیادہ ملے گی, وہ غریب ہے اسے کم ملے گی, نہیں, سب کو برابر. جو اللہ کے دسترخوان پہ آ گیا, سفرے پہ آ گیا, اب سب کو ایک ہی طرح سے انٹرٹین کیا جائے گا. ایسا نہیں کہ ایک کو جو ہے وہ اچھا کھانا دیا جائے گا, ایک کو غریب کھانا, خراب کھانا دیا جائے گا, نہیں. تو جب مہمان بلاؤ تو مہمان کی حیثیت دے کے توازن نہیں کرو, اپنی حیثیت دے کے توازن کرو. جب بھی کسی کو گفٹ دو, آج کل گفٹ دینے کا رواج یہی ہے نا, پیسے والے کی شادی میں جائیں گے تو جبکہ پیسے والے کے پاس تو سب کچھ ہے, اس کی بیٹی کی شادی ہے تو غریب آدمی کو کہتا ہے کم سے کم رنگ تو دے ہی دوں سونے کی. غریب کی شادی ہوگی تو 500 روپے کے لفافہ دیتے ہوئے بھی جو ہے وہ کھلتا ہے کہ 500 روپے جا رہے ہیں, جبکہ اگر دینا ہے نا تو اس کو دو کہ جس کے پاس نہیں ہے. جس کی بیٹی کی شادی ہو رہی ہے جس کے پاس نہیں ہے اس کو سونے کی انگوٹھی دو نا, اس کو دے رہے ہو کہ جس کے پاس تمہاری انگوٹھی کی ویلیو کوئی ہے ہی نہیں, کیونکہ وہ تو لاکھوں کے زیور دے چکے ہیں اپنی بیٹی کو, ڈائمنڈ کے سیٹ دے چکے ہیں, وہ ایک انگوٹھی تمہارے یہاں کیا لے کے پھرے گا. تو توازن کرو اپنی حیثیت دیکھو. دیکھو اللہ نے مہمان جب بلایا ہے نا, اگر اللہ ہماری حیثیت دے کے ہماری توازن کرتا نا تو ہمیں تو کچھ بھی نہیں ملتا. اللہ اپنی حیثیت دے کے توازن کر رہا ہے, میں کون ہوں, اللہ کل شیء قدیر, ہر چیز پر قادر ہوں. تو یہ مہمان کو بلا کے مہمان کی شخصیت دیکھ کے مہمان نوازی کرنا ہے, وہ یہ آپ اپنی انسلٹ کر رہے ہیں. مہمان نوازی سیکھنی تو اللہ سے سیکھو, دیکھو کیسی مہمان نوازی کر رہا ہے, غریب آئے, امیر آئے, جو بھی آئے, سب کو ایک ہی طرح انٹرٹین کیا جا رہا ہے, بالبرکت, رحمت, مغفرت, غریب کے لیے بھی, امیر کے لیے بھی. اس مہینے سانس لینا اگر تسبیح ہے, نو مقوم عبادہ ہے, تو وہ تمہارے لیے بھی ہے, غریب کے لیے بھی, امیر کے لیے بھی, سن کے لیے, مرد کے لیے بھی, بچے کے لیے, بڑے کے لیے, سب کے لیے. تو پہلا مہمان نوازی کا جو اصول ہے, ہوسٹ کی جو خصوصیات ہونی چاہیے وہ آپ کے سامنے بیان کر سکتے. اب دوسری بات مہمان کے حوالے سے, کہ جب مہمان آتا ہے نا کسی کے, یہ مہینہ کون سا ہے,
دوئیتم فیہ لضیافت اللہ, اللہ نے تمہیں اپنا مہمان بنایا, اللہ کے گھر میں مہمان ہو تم. اس پورے مہینے میں آپ اللہ کے مہمان ہو. تو میزبان کے حقوق بتا دیں کہ میزبان کو کیا کرنا چاہیے, اب مہمان کو کیا کرنا چاہیے. یہاں پہ ذیشان حضرت جوادی اللہ مقام فرماتے ہیں کہ جب انسان کسی کا مہمان جاتا ہے نا, وہ پھر اپنی مرضی سے جو ہے نا وہ زندگی نہیں گزارتا, وہ میزبان کے حساب سے زندگی گزارتا ہے. اپنے گھر میں رات کو 12 بجے کا سونے کا عادی تھا, جس کے مہمان گئے وہاں پہ 8 بجے سو جاتے ہیں. اب 8 بجے بستر پہ لیٹنے کے بعد 12 بجے تک چاہے اس کو نیند آئے یا نہ آئے, لیکن اس کو 8 بجے بستر پہ چلا جانا ہے, کیونکہ اس گھر کا جو صاحب خانہ ہے اس کے یہاں کا قانون یہ کہ جلدی سو جاتے ہیں. اپنے گھر میں جب مرضی ٹی وی دیکھتا تھا, لیکن یہاں پہ ٹی وی اتنا نہیں دیکھا جاتا, اب یہ مجبور ہو گیا اب ٹی وی نہیں کھولے. اپنے گھر میں کھانے کے اوپر فرمائشیں ہوتی تھی, یہ لاؤ یہ کر دو یہ کر دو. اب جب مہمان بن کے آیا ہے نا, بعض دفعہ انسان چلا جاتا ہے ایسی جگہ پہ کہ جہاں پہ وہ چیز سامنے آتی ہے کہ جو انسان نہیں کھاتا, اس کا مزاج نہیں, اس کو پسند نہیں ہے. لیکن جب مہمان بن کے چلا گیا, اب سامنے آ گئی ہے, اب شرم حضور میں وہ کھا ہی لے گا, گھر ہوتا تو کبھی نہیں کھاتا. تو یہ مہمانی کے اصول ہیں کہ جب تم مہمان بن کے جاؤ, بلکہ شریعت میں مذمت ہے ایسے شخص کے اوپر کہ جو دوسروں کے لیے بول بن جائے, پریشانی کا باعث بن جائے. اگر کسی کے مہمان جاتے ہیں اس کا مطلب یہ نہیں ہے, اپنے گھر میں تو جیسے جیسے زندگی گزارتے تھے, اب جو دوسرے کیا گئے کہا کہ مالے مکتے لے بہرے ہم, اب تو مجبور ہے نہیں میری خاطر کرنے پر, اب فرمائی میں فرمائی. اگر یہ ہو جائے تو کیا بات ہے, اگر میٹھا آ جائے تو کیا بات ہے, اگر فلانی چیز ہو جائے تو کیا بات ہے. تو بھائی یہ بتاؤ اپنے گھر میں کتنی باتیں کرتے تھے. یہاں پہ ہر 2 منٹ کے بعد ایک بات یاد آتی ہے, تو مہمان کے کچھ اصول ہیں کہ جب مہمان بن کے آئے ہو تو تم نہیں پھیلو کسی کے اندر, اگر چیز ممبر کے ساتھ لفظ اچھا نہیں ہے, یعنی کسی کے جاؤ تو یہ نہیں کہ اپنے یہاں جو نہیں کرتے تب مہمان بن کے, وہ تو بیچارہ مجبور ہے نا, وہ تو اپنا شرعی وظیفہ ادا کر رہا ہے, مہمان ہے. مہمان کیا ہے, رہ مہمان کی اتنی تاکید ہے, مہمان آتا ہے جب. ایک دم میں نے یہ جملہ پڑھتی تھا, حدیث پڑھتی, بعد میں پریشان ہو گئے, لوگوں نے اتنے سوالات کیے. مہمان جب آتا ہے برکتیں لے کے آتا ہے, جب جاتا ہے تو پریشانیاں لے کے جاتا ہے. یہ روایت میں نے پڑھ دی, بعد میں لوگوں نے اتنا کہا کہ مولانا اس کا مطلب ہے کہ ہم کسی کو اپنے گھر نہیں بنائیں. میں نے کہا کیوں بھائی کیا ہوا, میں نے تو روایت اس کے برعکس پڑھی, کہا نہیں اس کا مطلب ہے کہ وہ آئے گا رحمت سے ہی آئے گا, اور جاتے رہو جو ہے وہ صاحب خانہ کی پریشانیاں لے کے جائے گا. اب اگر صاحب خانہ شوگر پیشنٹ ہے تو اس کی شوگر لے کے چلا گیا, ہارٹ پیشنٹ ہے اس کا ہارٹ کمر لے کے چلا گیا. آپ تو یہ کہہ رہے ہیں نا, میں نے کہا بھائی پہلی بات تو یہ میں کہہ نہیں رہا, یہ تو آئمہ کی حدیث ہے, لیکن آئمہ جو کہہ رہے ہیں برکت لے کے آ رہا ہے, تو تمہیں کیا برکت نظر آ رہی ہوتی کیا, پھر ان کے ڈالر لے کے آتا ہے. تو جس طرح تم کو برکت آتی بھی نظر نہیں آ رہی, اسی طرح تمہارے گھر سے پریشانی جاتی بھی نظر نہیں آ رہی, وہ جو لے کے جا رہا ہے نا, ایسا نہیں ہے اللہ ظالم نہیں ہے, ظالم نہیں ہے کہ آیا تھا تمہارے گھر برکت لے کے آیا, جاتے ہو تمہارے ہارٹ پیشنٹ لے کے بیماری لے کے چلا گیا, تمہارے گھر سے فخر فاقہ لے کے چلا گیا, اب وہ غریب ہو گیا, نہیں ایسا نہیں ہے. اس کا مطلب کیا ہے کہ اس کے آنے سے پروردگار عالم نے برکت بھیجی, اور اس کے جانے سے تمہارے گھر سے یہ چیزیں نکال دی, اس کے حوالے نہیں کر دی. تو مہمان اتنی فضیلت والا ہے, اور اللہ کے مہمان ہے, اب اللہ کا مہینہ ہے, اب یہاں پہ ہماری مرضی نہیں چاہیے. صبح اذان پہ آپ کو روزہ بند کرنا ہے, اللہ نے کہا ہے. آپ کہیں گے نہیں تو کیا ہوگا, اندھیرا تو میں تھوڑی دیر بعد بند کر دوں, نہیں, اللہ کے مہمان اللہ کی بات چلی. مغرب کے اذان پہ کھول رہا ہے, دن بھر کچھ نہیں کھانا, دن بھر کچھ نہیں کھانا ہے, کیونکہ آپ مہمان ہیں, جو میزبان کا آرڈر ہے وہ چلی گئے. ہم جب اپنے یہاں کسی کو خاطر پہ بلاتے ہیں نا مہمانی پہ, اب رواج ہو گیا ہے, دو قسم کے میٹھے رکھتے ہیں, ایک کس کے لیے, نان شوگر والوں کے لیے, یہ میٹھے کس کے لیے, کا شوگر والوں کے لیے. اللہ نے جب آپ کو مہمانی کے لیے بلایا, اللہ نے بھی دو قسم کے سامان دیے. اللہ کو آپ کی جسم کی اتنی فکر نہیں ہے جتنی فکر روح کی. انسان دو چیزوں کا پیکر ہے نا, ایک جسم اور ایک اس کی روح. انسان کے جسم کی کوئی ویلیو نہیں ہے. آدم کا پتلا بنا کے پڑا ہوا ہے, سجدے کا حکم نہیں آیا. سجدے کا حکم کب آیا, کہ جب اللہ نے ملائکہ کو مخاطب کر دیا کہ میں جب اس کے اندر اپنی فیض نفخ تو فیہ من روحی, جب میں اپنی روح اس کے اندر پھونک دوں نا تو تم سب کے سب سجدے میں چلے جائیں.
تو پتہ ہی چلا کہ جسم کی تو کوئی ویلیو ہے نہیں, اصل چیز تو ہے روح. اور روح من اللہ ہے اور جسم جو ہے مادے کا ہے, زمین سے بنا ہے. جب روح اور جسم میں جدائی ہوتی ہے تو جو جہاں کی ہوتی ہے وہیں جاتی ہے. جسم مٹی سے بنا ہے, مٹی کے اندر جاتا ہے, روح من اللہ ہے, اللہ کی طرف جاتی ہے. روح کی بھی کچھ غذا ہے, جسم کی بھی کچھ غذا ہے. جسم کی غذا یہ ہے کہ آپ روزہ رکھ رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں نا, پانی کی کمی ہو جاتی ہے, آپ روزہ کھول کے پانی پیتے ہیں. ویکنیس ہو جاتی ہے, آپ مختلف چیزیں کھاتے ہیں. تو یہ جسم کی یہ ضروری ہے. اللہ نے اس مہینے میں آپ کو بلایا ہے نا, آپ کے جسم اور روح دونوں کے لیے دسترخوان پہ سامان رکھا ہے کہ جب دن بھر کی مشقت کے بعد روزہ افطار کرو تو یہ چیزیں کھاؤ. یہ تو جسم کے لیے, اور روح کے لیے کیا ہے, اعمال. اعمال کا ثواب بڑھا دیا تاکہ تمہاری روح جو ہے وہ ہلکی ہوتی جائے. اتنی تمہاری روح ہلکی ہوگی اتنا ہی تمہارا ایمان مضبوط ہوگا. تو یہ مہینہ عبادت کا مہینہ ہے. اس مہینے میں اللہ نے ہمیں اپنے دسترخوان پر بلائے ہیں. اور آداب دسترخوان یہ ہے کہ جب دسترخوان پر بیٹھو تو جو چیز سامنے ہے نا اسی سے شروع کرو. دسترخوان پہ ہاتھ پاؤں نہیں مارو, پتہ چلا جنگ کا میدان بن گیا. وہ ہاتھ بڑھایا اس کو روندا, وہ ہاتھ بڑھایا اس کو روندا, وہاں رائتا پڑا تھا وہ دو کو پیچھے گرایا رائتا اٹھایا. آداب یہ کہ جب دسترخوان پہ بیٹھے جو چیز سامنے اس سے کھانا شروع کرو. مستحب یہ کہ جب کھانے پہ بیٹھو تو نمک سے کھانا اسٹارٹ کرو, مگر یہ اس کے لیے نہیں کہ جو شوگر کا جو بلڈ پریشر پیشنٹ ہے. پتہ چلا کسی بلڈ پریشر پیشنٹ نے یہ بات سن لی اور چٹکی بھر نمک کھا لیا, بعد میں وہ دنیا سے گزر گئے, تو بعد میں مولانا کی شامت آ جائے گی, مولانا آپ نے ہمارے ابا کو لڑکا دیا. تو یہاں پہ آپ کو جو شریعت بتائی جا رہی ہے آپ اپنے حساب سے دیکھے, آیا اس قابل رہ گئے ہیں یا نہیں رہ گئے. آداب یہ ہے کہ نمک سے کھولو. روزے کے لیے آداب یہ ہے کہ گرم پانی سے روزہ کھولو, کیونکہ سارے دن تمہارا جسم بھوکا رہا, میدا بھوکا رہا, اتنا گرم ہو گیا. اب جیسے ہی آپ نے ٹھنڈا پانی پیا, ایک شربت پیا, اب آپ دیکھیں آپ کی طبیعت خراب ہونے لگی, جسم بوجھ ہونے لگا. تو آداب دسترخوان کیا ہے کہ جو چیز سامنے ہے اسی کو اس سے طلب کرو. کھانا کھاتے وقت نظر نیچے رکھو, دوسروں کے منہ نہیں دیکھو, دوسروں کی پلیٹ کی طرف نہیں دیکھو کون کیا لے رہا ہے, چبا کے کھاؤ. آج جب دسترخوان پہ آئے نا تو دسترخوان کے آداب بتا دوں کہ چبا کے کھاؤ, جب بھوک باقی رہ جائے اٹھ جاؤ. روزے کا مطلب یہ نہیں ہے لعلکم تتقون, روزہ فرض کیا گیا ہے تقوی کے لیے. پتا چلا روزہ کھول کے اتنا کھا لیا کہ جتنا عام دن میں بھی نہیں کھاتے تھے, بعض لوگوں کا ویٹ رمضان میں بڑھ جاتا ہے. اللہ کہہ رہے لعلکم تتقون, روزے اس لیے فرض کیے گئے تھے تاکہ تم متقی ہو جاؤ. پتا چلا یہاں پہ دوسروں کے آفتاب پہ جا جا کے 2 کلو وزن بڑھا دیا. کھانے پینے کے جو آداب توجہ مسائل کے اندر لکھے ہیں نا, یورپین ڈاکٹر دیکھا مسلمان سے کہا کہ تمہارا نبی بہت بڑا طبیب تھا, کوئی ڈاکٹر تھا, اگر یہ کھانے پینے کے آداب جو اس نے لکھے نا اگر اس پہ عمل کوئی کر لے تو اسے ساری زندگی ڈاکٹر کے پاس دینا. آج میدے کو کیا کہا گیا ہے حدیث میں, بیت الامراض, بیماریوں کا گھر ہے. انسان بھوک سے نہیں مرتا, انسان کھا کے مرتا. تو کھانے پینے کے آداب کیا ہے, آج ہر آدمی پریشان ہے, کولیسٹرول ہو رہا ہے, بلڈ پریشر ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, وہ ہو رہا ہے. کھانے پینے کے آداب کیا ہے کہ کھانا جب شروع کرو ہاتھ دھو, تولیے سے صاف کرو. شریعت کی عجیب اللہ کے احکامات کی ہمیں سمجھ میں نہیں آ سکتا کہ اللہ کون سی بات کس لیے کہہ رہے ہیں. کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھو, تولیے سے صاف کرو. ہاتھ کو دھلائے تمہارا, نہ جانے کہاں کہاں گئے, کسی کسی ہاتھ لایا, جراثیم والے ہاتھ ہو گئے. تو کہا گیا کہ ہاتھ دھو, منع کیا گیا کہ تولیے سے صاف نہیں کرو. کیوں, دن بھر تولیہ استعمال ہوتی رہتی, نہ جانے کتنے جراثیم ہوں گے, اب تولیہ استعمال نہیں کرو. کھانا کھاؤ ہاتھ دھو, اب تولیہ سے صاف کرو. یعنی اللہ آج دنیا بڑی ماڈرن بن رہی ہے نا کہ ہم یہ کریں جراثیم سے بچتی ہے, وہ جراثیم سے بچتی ہے. اللہ نے ایسا نظام بنایا ہے کہ اگر شریعت پہ عمل کرو تو جسمانی اور روحانی ہر قسم کے جراثیم سے بچاؤ گے.
تو کہا نے کہ آداب کیا ہے, ہاتھ دھو تولیے سے صاف نہ کرو, رومال سے صاف نہ کرو, کھانا کھا لو تو ہاتھ دھو اور صاف کرو, خوش کرو, کھانے کی ابتدا نمک سے کرو, حلق میں لقمہ جانے سے پہلے بسم اللہ پڑھو, اس لیے کہ کل امر زیبال بسم اللہ فہو اتقی, ہر کام کہ جس کی ابتدا بسم اللہ سے نہ کی جائے, دو حدیث رسول سے, ایک میں ابتر کہا گیا ایک میں اتقی کہا گیا, کہ ہر وہ کام کہ جس کی ابتدا میں بسم اللہ نہ کیا جائے یا تو وہ انجام تک نہیں پہنچ پاتا یا اس کے جو اثرات اور فائدے ہوتے وہ نہیں مل پاتے, دونوں حدیث کا ترجمہ کروں تو یہ ترجمہ. اب ایک بسم اللہ پڑھنے سے کیا فائدہ ہو جاتا ہے, یا اگر میں نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں پڑھا اور بغیر بسم اللہ کے نوالہ کھا لے تو اس میں کیا نقصان ہے, اور بسم اللہ پڑھ کے کھائے تو کیا نقصان ہے, ہم احادیث سنتے ہیں عمل نہیں کرتے, غیر مسلمان پڑھتے ہیں ریسرچ کرتے ہیں اور بعد میں جو ہے وہ تحقیق ہمارے پاس جب سمجھ میں آتی ہے, تحقیق جب ہمارے پاس آتی ہے تو ایک مرتبہ آپ ہی پوچھ جاتی کہہ رہی اتنی کام کی چیز تھی, جب کافی نے ریسرچ کر لیا سمجھ میں آیا کہ اس کا یہ فائدہ تھا, جاپانی ڈاکٹر نے ریسرچ کی اور اس نے کہا کہ جس پانی کے اوپر اللہ کا نام لے لیا جائے اس پانی کے مالیکیول کے اندر عجیب قسم کی رد و بدل ہو جاتی ہے, جاپانی ریسرچ کر کے کہہ رہا ہے کہ اگر بسم اللہ پڑھ اللہ کا نام, اس کو بسم اللہ تو نہیں کہا, کہ بسم اللہ یعنی اللہ کا نام اگر لے لیا پانی کے اوپر, پانی کے اندر جو ہے وہ تبدیلی آ جاتی ہے, اللہ کا رسول یہی تو بتا کے جا رہا ہے, خالی کھانے کے لیے نہیں کہہ رہا, ہر کام سے پہلے بسم اللہ کرو, گاڑی میں بیٹھو بسم اللہ پڑھو, دکان کھول رہے ہو بسم اللہ پڑھو, کھانا کھا رہے ہو بسم اللہ پڑھو, بسم اللہ پڑھو گے یہی کھانا کہ جی تمہیں تو نہیں پتا نا کون سا کھانا تمہاری جسم میں جانے کے بعد مضر بننے والا ہے, یہ بسم اللہ کے ذریعے سے اگر یہی کھانا تمہارے لیے مضر ہونے والا تھا, فوڈ پوائزن ہونے والا تھا, خدا اس بسم اللہ کی برکت سے, بسم اللہ کا معنی کیا ہے, شروع کرتا ہوں میں اللہ کے نام سے جو رحمان رحیم ہے, جو کام کرنے والے ہوتے ہیں اور آپ اس سے پہلے جو بسم اللہ کرتے پڑھتے ہیں تو بسم اللہ اس کام سے ریلیٹڈ ہو جاتا ہے, ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھے گا بسم اللہ الرحمن الرحیم اس کا مطلب کیا ہو جائے گا کہ ڈرائیونگ شروع کرتا ہوں میں اللہ کے نام سے کہ جو رحمان الرحیم ہے, اب آپ حادثات سے بچیں گے, کھانے سے پہلے پڑھ لیا اب آپ کے لیے وہ اس کھانے کے مضر اثرات سے, یہ کولیسٹرول بنانے والا تھا, یہ شوگر تیز کرنے والا تھا, یہ فلانی چیز کرنے والا تھا, اب بسم اللہ پڑھ لیا اب ساری چیزیں جو ہے وہ خدا محفوظ کر دے گا. کھانے کا دوسرا عذاب یہ ہے کہ نوالا چبا چبا کے, جب نوالا چھوٹنے والے لوگ بعض لوگ ہوتے ہیں نا کہ وہ اتنا بڑا نوالا لیتے ہیں, میں ممبر سے نام نہیں لے گا, یہ قوم ہے اس کو کبھی آپ کھانا کھاتے دیکھیں, وہ اتنا بڑا نوالا لیتی ہے کہ بعد میں انگلی سے باقاعدہ سیٹ کر دیتی ہے, یعنی منہ میں جا نہیں رہا ہوتا تو باقاعدہ جیسے ہم مسافر تو جا رہے ہوتے ہیں پاکستان وغیرہ تو بیگ کے اندر جو سامان رکھتے تو آخر میں ہوتا ہے کہ بیگ کے اوپر بیٹھ کے بیگ کو بند کرتے, بند ہی نہیں ہو رہا ہوتا, اتنے کپڑے رکھتی ہوتے ہیں اس کے اندر, تو وہ بھی منہ کے اندر اتنا بڑا نوالا رکھ لیتے کہ باقاعدہ انگلی کے ذریعے سے اس کو سائڈ میں دبا دے تاکہ منہ کے اندر چلا جائے, اسلام نے منع کیا چھوٹے نوالے لوگ تاکہ تمہارے منہ میں اسپیس ہو, جب چباؤ اچھی طرح چبا کے, بیماری کی ابتدا ہی نہیں سے ہوتی کہ جب کھانا پیٹ کے اندر چلا جاتا ہے صحیح طرح ڈائجسٹ نہیں ہوتا, ہضم نہیں ہوتا, اب طرح طرح کی بیماریاں بنتی ہیں, تو اسلام کہہ رہا ہے کہ چھوٹے نوالے لوگ خوب چبا کے کھاؤ, جب بھوک باقی ہو نا دسترخوان سے اٹھ جاؤ, کوشش یہ نہیں کرو کہ جہاں تک بڑھ جائے, جیسے ایک بیوقوف آدمی جب دودھ لیا وہ لالا جائے گی تو پیالے کے اندر آئے گا اور تھوڑا سا اور زیادہ لگے گا, پیالہ الٹا کیا اسے گا دودھ لے سے یہاں پہ بھر دے, بندہ کا بیوقوف جو بھرا ہوا پیالہ تھا وہ تو سارا گر گیا, کھانے کھانے میں بھی ہماری یہی حالت ہوتی ہے, ہم چاہتے ہیں کہ جتنا کھائیں گے سر اتنی صحت بنے گی, ایسا نہیں, اتنا کھاؤ کہ جو ہضم کر سکو وہی بھائی سے صحت بنے گا, اللہ کے رسول نے کہا کہ جب چکنی چیز کھاؤ نا جیسے آئل والی, جیسے ہمارے نہاری بریانی بڑی تر و تازہ چیزیں کھاتے ہوں, تو کہا کہ اس کے بعد پانی نہیں پیو, ہمارے یہاں الٹا ہے, نہاری کھائیں گے پائے کھائیں گے پیزا کھائیں گے وہ فیٹ والی چیزیں کھائیں گے
اب اس کو ہضم کرنے کے لیے کولڈ ڈرنک دی اور کولڈ ڈرنک وہ بھی ایک دم یخ ٹھنڈی ڈبل نقصان کا. یہ کوک جو ہے نا اگر آپ اپنے بچوں سے واقعی محبت کرتے ہیں تو یہ سافٹ ڈرنک تو بچوں کو بالکل نہ دیں. ماڈرن ریسرچ کے مطابق 3 گلاس دودھ پی کے جتنا کیلشیم انسان کے جسم میں بنتا ہے 1 گلاس کوک پینے سے کتنا کیلشیم انسان کا جسم سے گل جاتا ہے. آج جو آپ کھڑے ہیں نا یہ کیلشیم کی وجہ سے کھڑے ہیں. اکثر آپ قرآن سنتے رہتے ہیں نا کہ فلاں کے ابا غسل خانے گئے تھے نہانے کے لیے پھسل کے گر کے ہڈی ٹوٹ گئی. فلاں کی والدہ جو ہے باورچی خانے میں گئی تھی کام کرنی ان کیا پاؤں کی ہڈی ٹوٹ گئی. یہ پاؤں کی ہڈی ٹوٹتی نہیں یا ابا غسل خانے میں پھسلتے نہیں. یہ ہوتا کیا ہے ہم ہندوستانی پاکستانی کیا کرتے ہیں کہ دودھ نہیں پیتے. بڑے ہو گئے اب کوئی دودھ نہیں پیتا. اکثر گھروں میں دیکھیں آپ بچے نہ دہی کھاتے ہیں یوکاٹ کھاتے ہیں نہ دودھ پیتے ہیں. دودھ سے اسمیل آتی ہے. ابھی چاکلیٹ لا کے 3 کلو تو دوسرے دن گھر کے اندر چاکلیٹ نہیں ملی گی. اس سے نہ ان کو اسمیل آتی ہے نہ ان کو کچھ ہوتا ہے. ہر چیز کھائیں گے فضول, کام کی چیز کوئی نہیں کھائیں گے. بڑے ہم لوگ جب ہو جاتے ہیں دودھ سے اسمیل آنے لگی, دہی سے الرجی ہونے لگی, جبکہ وہ چیزیں کہ جو کیلشیم کے لیے ضروری کھانی چاہیے. کہ آج جو یہ آتا ہے نا سننے میں خبریں آتی ہیں وہ گر گئے ہڈی ٹوٹ گئی, ان کے گرنے سے ہڈی نہیں ٹوٹی کیونکہ غسل خانے کے اندر تو وہ تھے آپ تو تھے نہیں. تو آپ کو جب اس وقت پتہ چلے جب آواز ہائے اٹھاؤ مجھے آگے دروازہ توڑ کے گئے تو دیکھا پڑے ہوئے. تو ہوتا کیا ہے جب انسان کیلشیم نہیں کھاتا ایک ایج کے بعد کیلشیم بننا بند کر. اب یہی کم بنتا ہے, اب یہی کیلشیم جو کم بن رہا ہے آپ کی ہڈی پورے جسم میں کتنی ہڈی ہیں ہر ہڈی کے لیے کیلشیم چاہیے. تو جب کیلشیم بننا کم ہو جاتا ہے تو یہ جسم کی ہڈیاں خصوصاً ران کی اور یہ اس پہ وزن زیادہ پڑتا ہے کمزور ہو جاتی ہے. تو یہ اپنا ویٹ نہیں اٹھا پاتی اور خود بخود ہڈی ٹوٹ جاتی ہے. آپ کھڑے ہوئے آپ کی ہڈی ٹوٹ گئی آپ گر گئے تو کہا جاتا ہے گر گئے تھے ہڈی ٹوٹی نہیں, ہڈی پہلے ٹوٹی تھی اس وجہ سے گرے تھے. تو اگر اسلامی تعلیمات پہ عمل کرے تو کتنے امراض سے جو ہے وہ ہماری خود بخود جو ہے وہ نجات مل جائے. تو کہا کہ چکنائی کے بعد گھی والے کھانے کے بعد ہرگز پانی نہ پیو. کھانا کھانے کے درمیان پانی پیو کوئی حق مسئلہ نہیں, کھانا کھانے کے بعد پانی پیو ہمارے الٹا ہے. کھانا کھاتے ہوئے بالکل پانی نہیں پیئیں گے لیکن جیسی نہاری بہاری بریانی کھا لی اور اس کے بعد جو ہے وہ ٹھنڈا پانی پیئیں گے یہ نقصان دہ ہے. کھانا کھانے کے بعد لیٹ نہیں جاؤ ہمارے الٹا ہے. جیسی کھانا ایک تو کھانا اتنی دیر سے کھاتے 12 بجے کے بعد تو سب کام بجنا شروع ہوتا ہے. دیر سے کھانا کھایا اور فوراً جو ہے وہ لیٹ لے یہ خود بہت مضر ہے صحت کے لیے. آپ تھوڑی دیر چاہے وہ چلیں چاہے بیٹھے رہیں لیکن اتنی دیر آپ اپنے آپ کو بستر سے محفوظ رکھیں تاکہ آپ کا کھانا جو ہے وہ ایک حد تک جو ہے وہ ڈائجسٹ کے قریب پہنچ جائے. تو یہ ساری چیزیں وہ ہیں کہ جو کھانے پینے کے آداب ہے اللہ کے دسترخوان کی طرف آئے ہیں. تو یہ مہینے میں ہم کو کیا تعلیم دی جا رہی ہے کہ اس ماہ مبارک رمضان میں مبتلا روزہ 9 یا 10 ہے نا, ان 9-10 مبتلا روزہ میں کچھ تو وہ ہے کہ جو عام زندگی میں حرام ہے. کھانا پینا حرام تو نہیں. ابھی شوال آئے گا آپ دیکھیے گا ہم صبح دوپہر شام 3 وقت کھائیں گے لیکن جیسے ہی رمضان کے چاند نظر آیا اب صبح کی اذان سے لے کے مغرب کی اذان تک وہ کھانا کہ جو تمہاری حلال بھی ہے وہ بھی تمہیں کھانا حرام ہے. اب کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو رمضان کے علاوہ بھی حرام ہے اس ماہ مبارک رمضان میں حرام قرار دیے. جیسے جھوٹ بولنا مبتلا روزہ میں سے جھوٹ بولنا, یہ جھوٹ بولو گے روزہ باطل. اللہ رسول پہ جھوٹ بولو گے نہیں پتا کہ یہ رسول کی حدیث ہے یا امام علی کی حدیث ہے. آپ کہیں گے امام رسول خدا نے فرمایا حدیث امیر المومنین کی ہے یہ حدیث جھوٹی ہے اور آپ نے جو ہے وہ بیان کر دی اور آپ کو پتا بھی ہے کہ حدیث جھوٹی ہے تو روزہ باطل ہو جائے گا. تو جھوٹ بولنا عام دنوں میں بھی حرام تھا رمضان میں بھی حرام کر دیا گیا. تو یہ اللہ کیا سکھا رہا ہے؟ اللہ اس مہینے بتا رہا ہے کہ اس مہینے تم ایسے بن جاؤ کہ جیسے ٹی وی ہوتا ہے ریموٹ آپ کے ہاتھ میں. ٹی وی منع نہیں کر سکتا. آپ کو جیو دیکھنا ہے, آپ کو سما دیکھنا ہے,
जो चैनल आपको देखने आप बटन प्रेस करेंगे वही चैनल दिखाएंगे। टीवी ये नहीं कहेंगे नहीं मैं तो जियो दिखाऊंगा, आजकल जियो पे अच्छी अच्छी चीजें आ रही है मैं जियो दिखाऊंगा। वो मजबूर है, रिमोट आपके हाथ में। अल्लाह कह रहे हैं कि रमजान में मैं तुमको ऐसा बनाना चाह रहा कि रिमोट मेरे हाथ में। मैंने कहा खाओ, तुमने खाने शुरू कर दिया। मैंने बटन दबाया स्टॉप, अब नहीं खाओ, अब नहीं खाएंगे। तो ये रमजान के बाद भी तुम्हें ऐसा होना चाहिए। तो रमजान में जो ये तालीमातें रमजान को एडॉप्ट करेगा, एब्जॉर्व करेगा, तो वो खुदा का बंदा बन जाएगा। अल्लाह का महीना है तो माकाना लिल्लाह काना लिल्लाह, जो अल्लाह के लिए हो जाता है अल्लाह उसके लिए हो जाता है। कि जो अय्याम शहादत आप गुजार रहे हैं, आज 20 रमजान की शब है, क्या अमीरुल मोमिनीन इसकी बेहतरीन मिसाल है। ये सारी जिंदगी जो गुजारी अल्लाह के लिए गुजारी, सारी जिंदगी जो किया अल्लाह के लिए किया, तो अल्लाह ने अली को मजहरे खुदा बना दिया। सिफात खुदा का मजहर अल्लाह ने अली को बना दिया। इतनी बरकत, इतनी फजीलत रसूल की जबान से। और कुरान अगर आप देखें तो कौन सी जगह ऐसी है कि जहां पे फजाइल अली बयान ना हो। कल इंशाल्लाह इसके हवाले से वाकई पढ़ोगे, लेकिन आज के हद तक ये क्या अभी हम लोग कुरान खानी कर रहे थे ना, दो ही चार सूरे पढ़ी थी और वहां पे भी यही बताया कि ये सूरा ये आए गए थे मौला कायनात से मुताबिक, ये सूरा मौला कायनात से मुताबिक। इतनी फजीलत अमीरुल मोमिनीन क्यों? इसलिए कि खुदा के मामले में कभी धोखा नहीं किया, कभी फ्रॉड नहीं किया, ना किसी को जुल्म किया, ना किसी पे जबर किया, ना कभी किसी को ये कह के ज्यादा दे दिया कि ये तो मेरी तारीफ करने वाला है, ना कभी किसी से ये कह के छीन ले गई मेरा दुश्मन, ना खिलाफत मिलने के बाद फिदक को वापस नहीं ले सकते थे। अब तो खलीफा वक्त है ना, सारा झगड़ा ही फिदक से शुरू हुआ ना। तो आने के बाद अब तो इख्तियार है ना, मेरी हुकूमत है, मेरी फौज है, मेरी पुलिस है, सब कुछ तो मेरा है, फिदा क्यों नहीं ले लिया? अली ने ये बता दिया फिदा छोड़ दिया कि अहले बैत को मादी चीजों की जरूरत नहीं है। फिदा जब हमारे घर में था तब हमारे घर में कितनी जो है वो मुरतन फिदाएं बनती थी। रसूल खुदा के जमाने में तो फिदा था ना, और उसी जमाने के वाकयात है ना कि घर में खाने को कुछ नहीं है, शहजादी कह दी कि 3 दिन हो गए कुछ नहीं पक्का, फिर जाके तरस खाली मौला कायनात के ऊपर के मौला 3 दिन हो गए बच्चे भूखे हैं, मैं आपको सोना बना के देती हूँ, आप ले जाके बाजार में बेचिए, कुछ पैसे लेके आए, कुछ चीजें लेके आए ताकि बच्चों के लिए बनाओ। तो फिलहाल तो उस वक्त भी था ना, तो उस वक्त कौन से मौला के घर में बड़ी खुशहाली थी। और फिदक क्यों लेने के पे इसरार किया था? फिदक इसलिए लेने पे इसरार किया था कि इससे कयामत तक के लिए दो चीजें साबित कर देगा कि उम्मत अलग है औलाद रसूल अलग है। कभी ये नहीं समझना कि ये उम्मत ही है और ये औलाद रसूल दोनों बराबर है, नहीं। हक मांग भी बता दिया कि देखो कुरान जाके पढ़ो, उम्मत का हक अलग है, औलाद रसूल का हक अलग है। रसूल ने मुझे दुनिया में नहीं दिया था, चाहे वो कितनी बड़ी जायदाद हो दौलत हो क्यों ना हो, अल्लाह ने जब यह हमारे लिए रखा तो किसी को इतराज का हक नहीं है। माल गनीमत में सारे मुसलमान बराबर हैं, लेकिन फिया में सारे मुसलमान बराबर नहीं। फिया किसे कहते हैं? कि जब अल्लाह के रसूल किसी काफिर के साथ जंग करे और वो काफिर जो है वो जंग ना करे और आके रसूल खुदा कोई चीज दे दे कि आप ये ले ले और हम इससे जंग ना करें, तो वो माल सिर्फ और सिर्फ रसूल का, अब रसूल की मर्जी जिसे चाहे दे दे। तो ये फिया, ये बाकी फिदा फिया था। ये जो काफिर ने रसूल को दिया था, रसूल ने खुदा ने अपनी बेटी फातिमा जहरा को दिया। और दूसरी वजह यह थी मांगने की, कयामत तक के लिए बता दिया कि देखो रसूल का जानशीन आदिल होना चाहिए। जो रसूल की बेटी का हक कसब कर सकता है, सोचो दूसरी उम्मत वालों कितने को हक कसब कर देगा। जो गासिब हो वो जानशीन के बयान नहीं कर सकता। तो कुरान के अंदर तो जगह जगह अहले बैत के फजाइल हैं। और आज की बात अब मसाइल शुरू करूं, क्या जब हम जब कुरान पढ़ रहे थे ना, एक सूरह आई, सूरह आलिया,
جو نماز جابر دیا کے لئے پڑھتے ہیں والا آج بسم اللہ الرحمن الرحیم والا آج یاد زبحن پر مور یاد خدقان. یہ سورہ, اچھا جن سوروں کے بارے میں, جن آیتوں کے بارے میں آپ کو پتا چلے نا کہ اس کا خاص تعلق مولا کائنات سے, یقین جانے جب آپ پڑھیں گے نا آپ کو پڑھنے کے اندر بھی ایک مزہ آئے گا. قرآن تو ویسے ہی پڑھنے میں مزہ آتا ہے, لیکن چونکہ امیر المومنین سے خاص نسبت ہے ہماری, آپ ہمیں ان آیتوں کو پڑھنے میں مزہ آتا ہے. جب آپ کو پتا چل جائے نا کہ سورہ شمس میں شمس مراد کیا ہے, قمر سے مراد کیا ہے, یقین جانے آپ پڑھیں گے اور جھومیں گے. جب آپ کو پتا چل جائے کہ سورہ زلزال میں وقال الانسان ما لها سے مراد کون ہے, اب آپ جب پڑھیں گے وقال الانسان ما لها کہیں ارے میرے مولا کا ذکر ہے, خود بخود بتائیں گے. جب سورہ قل اللہ پڑھیں گے نا, سورہ قل اللہ پورا قرآن پڑھنا ایک طرف, تین مرتبہ قل اللہ پڑھنا ایک طرف, یہ سورہ قل اللہ کی بھی ایک نسبت ہے امیر المومنین سے. سورہ قل اللہ کہے سورہ توحید کہتے ہیں, امیر المومنین کا لقب کیا ہے امام الموحدین, تو ایک نسبت تو دونوں میں بھی مل گئی, وہ سورہ توحید ہے یہ امام الموحدین ہے. سورہ توحید دیکھیں, دنیا اللہ کے رسول نے کوئی دقیقہ نہیں چھوڑا فضائل علی کو بیان کرنے میں, اور دنیا نے کوئی دقیقہ نہیں چھوڑا بغض علی دکھانے میں, لیکن جب قرآن خود کہے کہ وہ اس زمن تشا بات اللہ جسے چاہے عزت دے, جسے چاہے ذلیل کر دے, اس کے ہاتھ میں قدرت ہے, ورنہ جس کے اوپر 90 سال, ایک دو سال کی بات نہیں, 90 سال میں کتنی نسلیں گزر جاتی ہیں, 90 سال جس کو ممبر سے بیٹھ کے پورا بھلا خالی نہیں گالیاں دی گئی ہیں, اور آج 90 سال کے گزرنے کے بعد 1400 سال گزر گئے, آج جتنی کتابیں امیر المومنین کی سیرت میں اتنی کسی کے اوپر نہیں, جتنا فضائل ممبر سے امیر المومنین کے بیان ہوتے ہیں کسی کے بیان نہیں ہوتے, 90 سال جس کو گالیاں دی گئی ہوں ماذا اللہ, 90 سال میں نسلیں بدل جاتی ہیں, لیکن باقی رہا ذکر تو علی کا ذکر باقی رہا, اور دشمنی بھی کیسی ہے رسول کی زمانے میں, جب امیر المومنین سے اتنی دشمنی ہے تو سوچو رسول اللہ کے بعد کتنی دشمنی ہو. جنگ سلاسل میں اللہ کے رسول نے امیر المومنین کو سردار بنا کے دیا, دیکھو یہ رسول اللہ کے آخری زمانے کی جنگ ہے. امیر المومنین گئے, امیر المومنین میں تو ظاہر جنگ تو فتح ہونی ہے, جو زیرا پیچھے پہنتا ہو آگے نہ پہنتا ہو, پوچھا مولا زیرا تو آگے پہنتے رہتے آپ پیچھے کیوں پہنتے ہیں, امیر المومنین نے کہا کسی میں جرت نہیں کہ جو علی پہ آگے سے حملہ کرے, ویسے ہی شہادت جب ہوئی ہے تو سجدے کے عالم میں ضربت لگائی گئی, مسجد چنی گئی علی کے لیے مارنے کے لیے, اور سجدے کی کیفیت چنی گئی. اس یہ کہاں سے ان کی آئیڈیا آیا, یہ آئیڈیا ایسے آیا کہ ایک جنگ میں امیر المومنین کے تیر آ کے لگ گیا پیر میں اور جا کے ٹوٹ گئے, اتنی شدید تکلیف کہ کوئی ہاتھ لگایا تو امیر المومنین کی جو ہے وہ آواز بنا دی گئی, لوگ آئے اللہ کے رسول کے پاس کہ اے اللہ کے رسول آپ کے بھائی علی کی اتنی بری حالت ہے کیسے تیر نکالا گیا, اللہ کے رسول نے کہا کہ جب علی نماز پڑھ رہے ہیں تب تیر نکالا, کیونکہ جب علی نماز پڑھ رہا ہوتا ہے تو علی کا اتنا رابطہ خدا کے ساتھ ہوتا ہے کہ علی کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ کیا ہو گیا, اگر نماز میں یہ کیفیت ہو جائے کہ انسان کو پتہ ہی نہ چلے کیا ہو گیا تو نماز باطل ہو جائے, اس کا مطلب ہے کہ ماذا اللہ امیر المومنین کی نماز باطل, ان کو پتہ ہی نہیں چلا کہ کیا پڑھ لیا, یہ مطلب نہیں ہے رسول کو بتانا, اگر نماز میں علی کی یہ کیفیت ہوتی ہے کہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ کیا ہو جاتا ہے تیر نکال لیا گیا, تو جب رکوع میں تھے اور آگے صاحب نے کہا کہ کچھ دے دو, تو اگر نہیں سنتا علی زبان نماز میں کوئی تو کیسے سن لیا تھا جب سب سن رہے تھے کسی نے نہیں دی, اور سنا تو صرف علی نے سنا اور اپنی انگوٹھی دی, تو اللہ کے رسول یہ کہنے جا رہے ہیں کہ کیفیت جو اللہ سے مخاطب ہوتا ہے علی, تو علی کو اپنی تکلیف محسوس نہیں ہوتی,
ورنہ اگر نماز میں علی کچھ نہیں سنتا تو رکو میں انگوٹھی کیسے دے رہے. تو گئے, جنگ فتح ہوئی, واپس آئے, اللہ کے رسول مسجد نبوی سب کو لے کے مل گئے. پوچھا کہ بتاؤ کیسا رہا؟ سب نے کہا کہ امیر المومنین کی قیادت پہ گئے تھے, علی کی قیادت, امیر المومنین تو میں گیا. کیونکہ مجھے بڑا عجیب سا لگتا ہے کہ میں جب ان ہستیوں کے نام لوں اور ڈائریکٹ نام لے اتنا مرتبہ ہے ان کا, اتنی منزلت ہے ان میں کہ خضر جیسا نبی جب آ کے ان کی کس گھر کے بچوں سے علم سیکھے, فرشتے جب آ کے ان کے جھولوں سے اپنی مرادوں کو لے, تو سوچو ان ہستیوں کا نام لینے میں کتنی احتیاط کرنی چاہیے. تو کہا کہ کیا ہوا؟ رسول خدا نے پوچھا بتاؤ کیسا رہا سفر؟ کہا گئے ہم لوگ امیر حضرت علی کی قیادت میں, جنگ کی, جنگ جیتی, واپس آ گئے. اب جس کے دل میں بغض ہوتا ہے نا علی کا, اسے دنیا کی کوئی دوا سکتی نہیں. یہ ایسا مرض ہے جو لاعلاج ہے, اور یہ ایسا مرض ہے کہ جس کی آج ابتدا نہیں ہوئی ہے, یہ رسول کے زمانے سے ہی چلا آیا. تو کچھ تھے کہ جنہیں بغض تھا علی سے, علی السلام سے. کہا اللہ کے رسول عجیب بات دیکھی علی سے, جاتے ہوئے آتے ہوئے جنگ کے وقت ہر وقت علی نے نماز پڑھائی اور ہم نے علی کے پیچھے نماز پڑھائی, اور ساری نمازوں میں جو ہے نا علی نے سورۃ توحید پڑھی ہے. سورہ ہم کے بعد دوسرا سورہ سورۃ توحید پڑھی ہے. نماز میں دو سورہ واجب ہوتی ہیں, پہلی رکعت اور دوسرے رکعت میں ہم کے بعد ایک سورہ پڑھنی پڑتی ہے, پہلی رکعت میں دوسرے رکعت میں. پہلی رکعت میں مستحب ہے کہ سورہ انا انزلنا پڑھی جائے, اور دوسری رکعت میں مستحب ہے کہ سورہ قل ہو اللہ پڑھی جائے. انا انزلنا آپ نے دیکھ سورہ قل ہو اللہ کی اہمیت دیکھی, سورہ انا انزلنا آپ نے شروع کی, آدھی پڑھ لی, آپ نے کہا نہیں قل ہو اللہ پڑھوں گا, آپ چھوڑ سکتے. لیکن اگر بسم اللہ سورہ قل ہو اللہ کی نیت سے پڑھ لیے, اب آپ سورہ چینج نہیں کر سکتے. سورہ توحید کی یہ فضیلت ہے. اگر آپ نے بسم اللہ اس نیت سے پڑھا کہ میں سورہ قل ہو اللہ پڑھوں گا, اب آپ چینج نہیں کر سکتے. تو کہا کہ اچھا ایک اور مسئلہ بھی ہو جائے کہ ایک ہی سورہ کو پانچوں وقت کی نماز میں ریپیٹ کرنا مکروہ ہے. مثلا پہلی رکعت میں سورہ ہم کے بعد پانچوں نماز میں ایزاجا پڑھتا ہوں, کہا مکروہ ہے, سوائے انا انزلنا کے کہ آپ پوری پانچوں رکعت پانچ وقت کی نماز میں آپ پڑھیں, مکروہ نہیں. قل ہو اللہ پڑھیں دوسرا سورہ, مکروہ نہیں. لیکن کوئی اور سورہ جو ہے پانچ نماز میں آپ ریپیٹ کریں تو مکروہ ہے. تو اللہ کے رسول نے پوچھا کہ بتاؤ کیا ہوا؟ کہا کہ ہم علی کے ساتھ گئے تھے جنگ کی, جنگ کے دوران بھی نماز پڑھائی علی نے, آتے جاتے بھی نماز پڑھائی, لیکن ایک چیز ہم نے علی سے دیکھی, جاتے ہوئے بھی آتے ہوئے بھی وہاں پہ بھی نماز کے دوران, جنگ کے دوران بھی, سب جگہ جو ہے علی نے سورہ قل ہو اللہ پڑھی نماز کے اوپر. اب اس انتظار میں تھے کہ اللہ کے رسول بلائیں گے کہ اے علی ذرا یہاں, کچھ نہیں کر سکے کم سے کم رسول سے ڈانٹ تو پڑوا سکتے ہیں, دل کا بغض تو ہلکا ہوتا ہے. حسد اسی لیے برا ہے, حسد اتنی خطرناک مرض ہے کہ انسان اپنے آپ کو نقصان پہنچا دیتا ہے. امیر المومنین سے جن کو حسد ہے نا, ان کی بھی کیفیت یہی ہے, اپنے آپ کو جہنم میں بھیجنے کو تیار ہے بغض علی میں. دنیا میں چوری چران کٹ جائے تو ہزار دفعہ چوری اٹھاتے دیکھتے وہ والا حصہ تو نہیں کہ یہاں سے میرا ہاتھ کٹا تھا, لیکن بغض علی میں حسد بھی اتنے بڑھ جاتے ہیں کہ پھر محسوس نہیں ہوتا. حسد اتنی بری چیز ہے کہ روایت کا جملہ ہے کہ حسد ایمان کو ایسا کھا جاتا ہے کہ جیسے آگ لکڑی کو کھا جاتا ہے. بعض روایتوں میں کہ نمک کی مثال دی, نمک جیسے پانی میں گھل جاتا ہے ایمان ایسے گھل جاتا ہے. تو یہ بغض علی, حسد علی اتنا زیادہ ہے کہ شکایت کر رہے ہیں کہ اللہ کے رسول سے, کہ اللہ کے رسول ایک مرتبہ کہ علی ذرا یہاں کیوں کیا تم نے, کچھ نہیں کر سکے کم سے کم ایک دفعہ دل کو تھوڑا سا تو ٹھنڈک مل جائے گی. لیکن جس کے فضائل پڑھنے کی ذمہ داری اللہ نے لے رکھی ہو, کوئی کتنی بھی ایڑی چوٹی کا زور لگا لے کچھ بھی نہیں کر سکتا. اللہ کے رسول نے کہا
کہ سورہ توحید کی کثرت سے تلاوت وہ کرتا ہے کہ جو اللہ سے محبت کرتا ہو اور اللہ اس سے محبت کرتا ہو. یہاں پہ آئے تھے علی کی منقصت کو کم کرنے کے لیے, جب اٹھ کے گئے تو ایک فضائل علی کو اور لے کے چلے گئے کہ اب سورہ توحید کا بھی ایک رشتہ ہو گیا امیر المومنین کے ساتھ. اور سورہ سلاسل کیا ہے, یہ فضائل علی کیا بن گئے. آج تو اپنوں کو ہضم نہیں ہوتا, دوسروں سے کیسے ہو. جہاں فضائل علی شروع ہو جائے وہاں پہ جو ہے وہ تعویلات شروع ہو جاتی ہیں, احادیثوں کو جو ہے وہ موڑ کرنا شروع ہو جاتے ہیں, نہیں اس سے مراد یہ ہوگی, نہیں اس سے مراد وہ ہوگی. جبکہ فضائل علی کیا پڑھے جائے گا کہ جنگ سلاسل میں جب آپ گئے اور آپ نے گھوڑا دوڑایا ہے, تیز گھوڑا دوڑ رہا تھا اور جب چٹان پہ پاؤں مارا ہے تو چنگاری نکلی ہے, تو خدا نے سورہ نازل کیا کہ والعادیات ذبحاً فالموریات قدحاً فالمغیرات صبحا, قسم اس سرپٹ دوڑتے ہوئے گھوڑے کی کہ جب چٹان پہ قدم مارتا تھا چنگاری نکلتی. فضائل علی تو چھوڑو, جس گھوڑے پہ میرا مولا سوار ہے اللہ اس گھوڑے کی قسم کھا رہا ہے. ارے حیدری سلوات پر محمد علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ سورہ سورہ عادیات جس کا تعلق امیر المومنین کے ساتھ ہے, اس کو اپنا روٹین بنائیے. میرا خود آزمودہ تجربہ ہے کہ جو ڈیلی 110 مانگ رہا ہے, مولا کا عدد ہے 110, مومن کا ٹیلی فون کا نمبر کی اختتام بھی 110 پہ ہوتا ہے, گاڑی کا نمبر بھی 110 ہوتا ہے, یعنی ہر وہ نمبر کے جس کا تعلق اہل بیت سے ہے. ٹیلی فون نمبر کیا ہے آخر میں, کیا ہوگا 5, 7, 12, کیا ہوگا 5, 12, 14. تو یہ 5, 12, 14 نمبر لگا لینے سے موبائل میں کوئی فائدہ نہیں ہے. 5, 12, 14 کو اپنے اندر بسا لو, تمہارے عمل سے پہچانے لگے گا کہ یہ کون ہے. مسجد کوفہ کے اندر جب حضرت مسلم آئے تو ابن زیاد نے اپنے غلام سے کہا کہ جاؤ جا کے دیکھو کہ مسلم کی ایکٹیویٹیز کیا. غلام نے کہا کہ میں نے تو آج تک مسلم کو دیکھا ہی نہیں, میں کیسے پہچانوں گا مسلم کون ہے. ابن زیاد دشمن اہل بیت, قانون کیا بتا رہا ہے کہ جاؤ مسجد کوفہ میں جا کے دیکھو, جو لمبی لمبی نمازیں پڑھا ہو, جو جس کے لمبے رکوع سجود ہوں گے وہی ان کا اس کے بنیاد پہ. یعنی علی والے حسین والے ان کی نماز ان کا دین دوسروں سے مختلف ہوتا ہے. تو سورہ عادیات کیا ہے کہ جو بھی اس کو 110 مرتبہ پڑھے گا مولا کائنات ہدیہ کرے گا, مالا مال ہو جائے. آج تو سب کو مال کی پریشانی ہے, اپنا اپنا وقت چھوڑ گئے, یہاں بھی کیوں بیٹھے ہوئے, وہاں پہ امنیت نہیں ہے, سکون نہیں, یہاں پہ سکون سے چار پیسے تو کما لیتے ہیں نا, اس پیسے میں برکت کیسے ہوگی, اس پہ یہ پیسہ زیادہ کیسے ہوگا. 110 مرتبہ سورہ عادیات پڑھیں اور مولا کو ہدیہ کریں. ضروری نہیں ہے کہ ایک ساتھ ہی بیٹھ کے پڑھیں. ہمارے آئمہ اتنے رحم دل ہیں, اتنے کریم ہیں کہ جو چیز بتاتے ہیں فائدے والی نا اس کو بہت ہلکا کر دیتے ہیں. بہتر تو یہ کہ ایک ہی جگہ بیٹھ جاؤ, جس عمل میں چاہتے ہو کہ زیادہ اثر ہو اس کا زمان مکان معین کر لو. مثلا زیارت عاشورہ پڑھنے کا عمل کر رہے ہیں تو ٹائم معین کر لو کہ مطلب روز شام کو 7 بجے پڑھوں گا تو 40 دن پڑھو گے, اس کا اثر کچھ اور ہے. جیسے اینٹی بڑھے جب آپ کو کہیں کہ 8-8 گھنٹے پہ کھانا ہے تو آپ 8-8 گھنٹے پہ کھائیں گے تو زیادہ اچھا اثر ہوگا. آپ کبھی 8 گھنٹے پہ کھائیں, کبھی 10 گھنٹے پہ کھائیں, کبھی 12 گھنٹے پہ کھائیں, اینٹی بایوٹک اثر کرے گی لیکن وہ اثر نہیں کرے گی کہ جو ڈاکٹر نے کہا تھا 8-8 گھنٹے کے بعد. تو جو بھی وظیفہ جو بھی عمل آپ کر رہے ہیں اگر اس کا ٹائم معین کر لیں, جگہ معین کر لیں, اس کے اثرات بدل جاتے ہیں. لیکن ظاہر نوکری بھی تو کرنی ہے, اسی دنیا میں بھی رہنا ہے. اگر ٹائم نہیں مل پا رہا چلتے پھرتے کسی بھی طرح دن میں 110 مرتبہ عدد مکمل کر لیں, 110 مرتبہ سورہ عادیات پڑھ لیں, اس کے بعد جو ہے وہ آپ اس کا ثواب مولا کائنات کو ہدیہ کریں. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ آپ کی زندگی میں کیسے نکھار آتا ہے. مولا کی مجلس عجیب سخی تھا یہ میرے مولا کہ آج شہادت کیا یہ ہم چل رہے ہیں مولا کے, ذکر مولا کا ہو مگر اس کے بعد کوئی خالی ہاتھ نہیں گیا. علی کے حوالے سے سورہ عادیات مولا نے آپ کو پہنچا دی,
کہ میرے نام میں آئے ہو نا خالی ہاتھ نہیں جاؤ. مجھ سے محبت کرتے ہو کبھی ماں کے لیے پریشان نہیں ہوگا. کہ آج کا دن جو گزرا بڑی مصیبت کا دن ہے. 20 رمضان کل 20 رمضان ہوگی, آج 19 کا دن ہوگا. یہ مولا کو ضربت لگ چکی. کل مصائب میں آپ نے یہاں تک سنا نا کہ مولا کو چٹائی پہ لٹا کے گھر لے کے آئے. اور آج کا دن کیسے گزرا ہوگا اولاد علی کا ہی مجھے نہیں معلوم. بیٹیوں نے کیسے اپنے بابا کو دیکھا ہوگا کہ فاتح خیبر و خندق صحت کی تکلیف سے توڑ کر محبت کرنے ماننے والوں نے کس طرح برداشت کیا ہوگا اپنے مولا کو کہ جب دن میں ملاقات نہیں ہوئی ہوگی. اصحاب امیر المومنین ملنے کے لیے آئے. شہر زہر کی شدت اتنی زیادہ ہے, زخم اتنا گہرا ہے کہ میرے مولا سے برداشت نہیں ہوگا. لیکن جب محبت کرنے والے ملنے کے لیے آئے تو یہ بھی علی کا اخلاق ہے کہ منع بھی نہیں کر سکتے. بلایا گیا, سارے ماننے والے آئے. حجر بن علی کہ جن کے قبر مبارک کو داعش ملعون نے تہس نہس کر دیا, آپ کے جنازے کو قبر سے نکالا. کیوں؟ علی کا ماننے والا. تو یہ جب ملنے کے لیے آئے نا حجر بن علی, تو امیر المومنین کے چہرے کی نقاہت دیکھ کے اتنا بلک بلک کے روئے, آنسو نہیں رک رہے تھے. میرے مولا نے کہا کہ اے حجر اتنا گریہ کیوں کرو؟ کہا مولا مجھ سے آپ کی کیفیت دیکھی نہیں جا رہی, آپ کی جو اس وقت حالت ہو رہی مجھ سے یہ حالت نہیں دیکھی جا رہی. کہا اے حجر تم آج میری غربت پہ رو رہے ہو, میری مصیبت پہ رو رہے ہو, کل ہماری محبت میں تمہیں بے دردی سے قتل کیا جائے گا. اور اس کے بعد میرے مولا نے کہا کہ اے میرے اصحاب جو پوچھنا ہے جلدی جلدی پوچھ لو, اب علی میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ زیادہ دیر تک تمہارے سوالوں میں جواب دے سکے. اور آج کا دن وہ ہے کہ جس دن میرے مولا نے ظہر عصر کی نماز مغرب عشاء کی نماز بیٹھ کے پڑھی. خاندان اہل بیت میں اگر کوئی بیٹھ کے نماز پڑھے, شام غریبہ میں بھی سید سجاد نے کھڑے ہو کے نماز پڑھی, زینب و کلثوم نے کھڑے ہو کے نماز پڑھی, شام کے قید خانے میں اگر زینب بیٹھ کے نماز پڑھے تو سید سجاد حیران ہو کے پوچھتے ہیں پھوپھی اما آپ اور بیٹھ کے نماز پڑھے, اس کا مطلب کیا ہے؟ خاندان اہل بیت میں اگر کوئی بیٹھ کے نماز پڑھے اس کا مطلب ہے کہ کوئی بہت بڑی مصیبت میں ہے. اور میرے مولا نے آج بیٹھ کے نماز پڑھی. نہ جانے کیسے رولا کھولا ہوگا اولاد علی نے, کس طرح سے روزہ کھولا ہوگا کہ جب اپنے بابا کو اس حالت میں دیکھ رہے ہیں. امیر المومنین کی جب اصحاب کی حالت ہے کہ اپنے مولا کے چہرے کو دیکھ کے آنسو نہیں رک رہے, تو جب علی کی بیٹی زینب و کلثوم نے اپنے بابا کے چہرے کو دیکھا ہوگا کتنا تڑپ تڑپ کے روئی ہوں گی, کتنے آنسو بہائے ہوں گے. یہ تو علی کی بیٹیاں ہیں نا, ان کے پاس تو زیادہ معرفت ہے اصحاب سے زیادہ. تو جب یہ عالم دیکھا تو ایک مرتبہ, یہ خاندان رسالت کا ہی طریقہ ہے کہ جب بھی مصیبت پڑتی ہے نا فوراً مصلی بچھاتے ہیں, دو رکعت نماز پڑھتے ہیں خدا کی بار کر, اور یہ دعا کرتے ہیں پروردگارا ہماری اس مشکل کو حل کر دے, جائے کربلا کا میدان ہو, کہیے کوفے میں امیر المومنین کا گھر ہو. کہ جب ام کلثوم نے اپنے بابا کی حالت دیکھی نا, ایک مرتبہ مصلی بچھایا, مصلی بچھانے کے بعد دو رکعت نماز پڑھی, نماز پڑھنے کے بعد ہاتھ کو اٹھایا کہ پروردگار میرے بابا کو صحت دے, جو ساری دنیا کا مشکل کشا تھا آج اس کی صحت کے لیے. کہا پروردگار میرے بابا کے سائے کو سلامت رکھنا, پروردگار میرے بابا کو صحت عطا فرمانا. اتنے ملزم کے کان میں آواز گئی. ایک مرتبہ کہا یہ کون ہے جو دعا کر رہا ہے؟ کہا یہ علی کی بیٹی, چھوٹی بیٹی ام کلثوم ہے. ابن ملجم نے کہا کہ جاؤ اسے کہہ دو کہ دعا کرنے کی ضرورت نہیں, تمہارا باپ نہیں بچے. کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ میں نے 1000 درہم کا زہر لیا ہے, 1000 درہم کی تلوار لی ہے, 40 دن میں نے اس زہر کے اندر تلوار کو بجھایا ہے. اس تلوار کا, اس زہر کا اثر یہ ہے اگر ایک قطرہ سمندر میں ڈال دیا جائے سمندر کا پانی زہریلا ہو جائے گا, علی نہیں بچ سکتے.
لیکن علی کا اخلاق آپ دیکھیں کہ جب مغرب کا وقت آیا ہے نا, افطار کے لیے شربت لایا گیا. ایک مرتبہ میرے مولا علی نے پوچھا, اے بیٹا حسن یہ بتاؤ کیا ابن ملجم کو کچھ کھانے کو دیا؟ میں کہوں گا مولا یہ تو آپ کا قاتل ہے نا, مولا اس نے تو داماد رسول کو رسول کے بھائی کے وصول کیا ہے. مولا کیا کہیں گے؟ میرے گھر کے اندر ہے, میں اسے بھوکا نہیں دیکھ سکتا. وہ علی کے جو ابن ملجم کو نہ بھوکا دیکھ سکے, وہ کربلا کے میدان میں اگر ہوتا تو کس طرح سے علی اصغر کو تڑپتے دیکھتا, وہ کس طرح سے سکینہ کو پیاسا دیکھتا. یہ علی کا اخلاق ہے کہ آج اس عالم میں بھی ہیں لیکن اپنے قاتل کی بھی فکر ہے کہ کہیں سے بھوکا نہ رکھا گیا ہو. زہر کی شدت اتنی زیادہ ہے میرے مولا کی آنکھیں کھلی. ایک بتاؤ میری مولا کی آنکھیں کھلی, میرے مولا امام حسن کو بلاتے ہیں اور کہا ہے بیٹا یہ کسی کے کرانے کی آوازیں آ رہی ہیں, ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے کوئی بہت تکلیف ہے. میرے مولا نے کہا کہ ہاں بابا, آپ کے محبوں نے اپنے ملجم کو رسیوں میں جکڑ دیا, اس کے ہاتھ اور پاؤں کو رسی میں اس طرح سے باندھ دیے کہ جس کی تکلیف سے وہ کرا رہا ہے. میرے مولا نے کہا کہ اے بیٹا حسن جاؤ اس کی رسیوں کو ڈھیلا کرو, اس لیے اتنا زور سے نہیں باندھو, رسیوں کو ڈھیلا کر دو. میں کہوں گا مولا آج تو آپ کا قاتل ہے نا, آج تو آپ کا مجرم ہے, لیکن آپ کو اس کے ہاتھ کی رسیاں بھی یاد آ رہی ہے کہ کس کے نہ باندھنا, ڈھیلا کر دو. میں کہوں گا مولا آپ جب یزید کے دربار میں ہوں گے تو آپ نے یہ منظر کیسے دیکھا ہوگا, ایک رسی کے اندر 12 گلے بندھے تھے, سکینہ بار بار کھڑی ہوتی ہے, بار بار بیٹھتی ہے. ایک مرتبہ یزید نے پوچھا یہ بچے کون ہے؟ کہا یہ حسین کی بیٹی ہے. کہا یہ بار بار کھڑی کیوں ہوتی ہے, بار بار بیٹھتی کیوں ہے؟ سکینہ نے کہا اے یزید تیرے سپاہیوں نے ایک رسی میں 12 گلے باندھے ہیں, ارے میں سب سے چھوٹی ہوں, جب میں بیٹھتی ہوں نا ارے ان کے گردن دکھنے لگتی ہے, جب میں کھڑی ہوتی ہوں ارے میرے باہوں میں درد ہونے لگتا ہے. اے علی ساری بیویوں نے شہزادی زینب کو گھیرا ہوا تھا, یزید نے پوچھا یہ کون ہے؟ کہا یہ علی کی بیٹی زینب ہے. یزید نے کہا اچھا یہ زینب ہے؟ اب زینب کو مخاطب کر کے کہا اے زینب دیکھو تمہیں خدا نے ذلیل کیا, تمہارے بھائی کو قتل کیا. کہا شہزادی زینب نے نارا ہے تو اللہ جمیلا, ہم نے اپنے خدا سے سوائے اچھائی کے کوئی برائی نہیں دیکھی. یزید کو دہشت آ گیا, ایک مرتبہ کہا ارے یہ اس کی زبان میں اتنی طاقت ہے اس کو قتل کرتی, اس کی قتل کی بات بھی ارے ان کے دیور نہیں بدلے. ابھی ایک مرتبہ دیکھا سید سجاد صاحب کو جھکائے کھڑے ہیں, پوچھا یہ کون ہے؟ کہا یہ حسین کا بیٹا علی ہے. کہا علی تو کربلا میں مار دیا گیا. کہا یہ کون؟ کہا یہ علی ابن حسین ہے. چوتھے امام نے جو جواب دیا نا ایک مرتبہ دہشت میں آیا, آنے کے بعد جلاد کو حکم دیتا ہے, اے جلاد دیکھتا کیا ہے اس کی گردن کو اڑا دے. ہائے زینب تڑپ گئی. ایک مرتبہ جب دیکھا ارے سید سجاد پہ حملہ ہو رہا ہے, مرتبہ یزید کو مخاطب کر کے کہا اے یزید ہمارے سارے مرد قتل کرنے کے بعد بھی تجھے سکون نہیں ملا. لیکن دیکھا جلال نہ رکا, شہزادی دوڑتی بھی آئی, چوتھے امام پر اپنے آپ کو گرایا اور ایک مرتبہ کہا اے یزید میرے بھتیجے کے قتل سے پہلے تجھے مجھے قتل کرنا پڑے گا. یزید نے جلال سے کہا اس کی بھوبی کو قتل کر دے, بعد میں بھتیجے کو قتل کر دے. ارے جیسے ہی یہ منظر فضا نے دیکھا, فضا فاطمہ کی وہ قنیز ہے جنہیں بچے ماں کہہ کے گھر پکارتے تھے. فضا نے ساری زندگی بچوں کو ماں بن کے ہی سنوارا دیا تھا, اب جب وقت آیا ہے نا زینب کو دیکھا ارے قتل ہونے والی ہے, فضا دوڑ کے
آئے اپنے آپ کو گرا دیا اور یزید سے کہا اے یزید اگر میری شہزادی کو قتل کرنا چاہتا ہے پہلے مجھے قتل کرنا پڑے گا. یزید نے جلاد سے کہا ارے دیکھتا کیا ہے پہلے اس حبشہ کی کنیز کی گردن کو اڑا دے. ارے بس جلاد جب آگے بڑھا ایک مرتبہ فضا نے دربار میں نظر کو توڑایا دیکھا حبشہ کے چند غلام کھڑے ہیں غلاموں کو مخاطب کر کے کہا اے حبشہ کے غلاموں تمہاری غیرتوں کو کیا ہو گیا ہے تمہارے کمینے کی عورت پہ تلوار اٹھائی جائے اور تم بے غیرتوں کی طرح کھڑے نہیں جاؤ. بس اتنا کہنا تھا غلاموں نے تلوار نکالی کہا اے یزید جلاد کو روک لے اگر تلوار چل گئے میرے دربار میں خون کی لڑکیاں بہ جائیں گی. جلاد کو روکا زینب بھی بچ گئی فضا نے زینب کو بچایا سجاد کو بچایا لیکن ایک مرتبہ زینب نے مدینے کی طرف دیکھا کہا اے اللہ کے رسول آپ کی امت میں ایک کنیز کا اتنا احترام اگر اپنی مدد کے لیے قبیلے والوں کو بلائے ہر آدمی مدد کے لیے آ جائے محمد کی بیٹیاں بلاتی رہ جائے کوئی مدد کے لیے نہ آئے. الا ولعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون. بار الہ ہماری اس قدیس عبادت کو قبول فرما ہمارے ناسوں کو ہمارے ذہن میں تک عطا فرما پالنے والے تمام مومن کی ہر دینی و دنیاوی حاجات کو پورا فرما ان کے روزے نماز ان کے اعمالوں کو اپنی بارگاہ میں سب سے قبولیت عطا فرما پالنے والے اس ماہ مبارک رمضان کو ہماری ان کی زندگی کا آخری رمضان نہ قرار دے پالنے والے اس ماہ مبارک رمضان میں ہمیں مغفرت ہمیں مغفرت پانے والوں میں شمار فرما پالنے والے جو بے اولاد ہیں اولاد صالحہ عطا فرما پالنے والے جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولادوں کو دشمنان اہل بیت کے شر سے محفوظ فرما پالنے والے جو مقروض ہیں ان کے قرض کو غیب سے عطا فرما پالنے والے جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما جو مرسر روزگار ہیں ان کے روزگار میں خیر و برکت عطا فرما پالنے والے امیر المومنین کے صدقے میں ہمیں اور ہماری نسلوں کو نسلاً بعد نسلاً محبان اہل بیت میں سے قرار دے پالنے والے زمانے کے امام کو ہم سے راضی و خوشنود فرما پالنے والے امام زمانے کے جب ظہور ہوا ہم ان کے انصار آباد میں شامل فرما منتقم آج محمد یوسف ادارہ امام زمانے کے دور میں تعجیب فرما آتمین سے رخسار
Thank you.